السلام علیکم دوستو، کسان ٹریکٹر یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ دوستو آج تھوڑے نال ایک چھوٹی جی ویڈیو شیئر کرتے ہیں، نیو ہولینڈ الگازی ٹریکٹر 65 HP ود پاور سٹیئرنگ 2009 ماڈل ہے تو ٹوٹلی جینوئن ہے۔ تو دوستو 11 پھاڑی حل چلا رہا ہے، یہ 375 کا مقابلہ کرتا ہے۔ پیڈل لیزر کرنے تو بعد یہ حل چلایا جا رہا ہے۔ دوستو تھی منو یا نہ منو، یہ کھچائی این ہے کہ 11 پھاڑی ہل سے فل لیور سٹ کے بھی کھچ لینا ہے۔ فل ہل سٹ کے رکتا نہیں ہے گا، لیکن تھوڑا تھوڑا دھواں دکھاؤں ہے۔ تھوڑے حساب نے یہ کی وجہ ہوئے گی؟ پہلی وجہ تو یہ کہ پیڑی لیزر کی ہوئی ہے تو یہ جگہ تھنوں سخت آ۔ دوسری وجہ یہ کہ یہ ٹائر جینوئن ٹائر ہے، ہوں تک ٹائر کس چکے بہت گھٹ ٹائر یہ ٹائر کسن کی وجہ تو ٹائر سلپ ہو جاتے ہیں، تو جی کی وجہ تو انجن تو لوڈ نہیں پہنتا۔ یہی وجہ یہ کہ لیور فل سٹ کے بھی کھچی جاتا ہے۔ سامنے تو خود دیکھ سکتے جی کہ تھوڑی حل نہیں کھچ رہا، بہت زیادہ حل کھچ رہا ہے۔ دوستو اس ٹریکٹر نے میں 12 تو 14 منٹوں کے ایک ایکڑ کی وائی کی ہے، تے حساب نہ ایک ایکڑ کے کتنا ٹائم لگنا چاہیے۔ یہ ڈیزل کی ایوریج 2 لیٹر فی ایکڑ پہ ہے۔ دوستو اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔